بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا گو ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی ختم کر دے اور آپ کو سدا سلامت رکھے اور عملیات کی دنیا میں آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. آج جن حضرت کا ذکر میں آپ کے ساتھ کرنے جا رہی ہوں, حضرت لوط علیہ السلام کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی. حضرت لوط علیہ السلام کی اہلیہ کا نام وائلہ تھا. حضرت آپ کی اہلیہ آپ پر ایمان نہیں لائی تھی, والا آپ کے پر ایمان نہیں لائی تھی. حضرت لوط علیہ السلام کا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کیا رشتہ تھا؟ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے. قوم لوط پر کیا عذاب آیا تھا؟ ان پر پتھر برسائے گئے تھے. حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کس برائی میں مبتلا تھی؟ قوم لوط کی اخلاقی پستگی کی کوئی بھی انتہا نہ تھی. وہ لوگوں عورتوں کو نہ چھوڑتے, مردوں سے شہوت پوری کرتے تھے, وہ لڑکوں سے بری مجلس میں بدفالی کرتے تھے, اور لوط علیہ السلام کی بات سننا انہیں کسی قیمت پر گوارا نہیں تھا. اس لیے ان کے اوپر پتھروں کا عذاب اللہ پاک نے برسایا. اللہ پاک کے قہر سے ایسی قومیں کبھی نہ بچ پائیں اور سخارت ہو گئی. حضرت لوط علیہ السلام کی سیرت و کردار سے متعلق قرآن پاک میں حضرت اسحاق علیہ السلام کا جو قرآن پاک میں ذکر آیا تھا اور بتایا گیا تھا کہ قرآن مجید میں ارشاد ہے, اور ہم نے لوط کو حکمت اور علم بخشا اور اس بستی سے نکالا جہاں کے لوگ گندے فعل کرتے تھے. بلا شبہ وہ لوگ بڑے کردار اور بد کردار کے مالک تھے, اور ہم نے لوط کو اپنی رحمت میں داخل کیا. کچھ شک نہیں کہ وہ صالحہ یعنی کہ صالحین گروہ میں سے تھے. دیکھیں, تب جب انہوں نے بدفالی کا طریقہ اختیار کیا حضرت لوط علیہ السلام نے, تو آج تک آپ کو پتہ ہے حجم حرم, اور جیسے کہ یہ سعودی عرب کے علاقوں میں عورتیں مرد جب زنا کرتے ہیں تو ان کو بھی سنسار کیا جاتا ہے, تو یہ پتھر برسا کر ہی وہی طریقہ آزمایا گیا جو اللہ پاک نے حضرت جو ہیں لوط علیہ السلام کی قوم کے اوپر طریقہ مطلب کہ عذاب لائے تھے. اللہ پاک پتھروں کا عذاب ان کے اوپر لائے تھے, وہی طریقہ اب تک چلتا رہا ہے. حضرت لوط علیہ السلام نے بارہا اپنی قوم سے مخاطب ہو کر کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا, کیا تم ایسے بے حیا ہو گئے ہو کہ وہ فحش کام کرتے ہو جو تم نے یا تم سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں کیا؟ تم عورتوں کو چھوڑ کر اپنی خواہشیں مردوں سے پوری کرتے ہو. حقیقت یہ ہے کہ تم بالکل ہی حد سے گزرنے والے اور ظالم قوم ہو. یہ لفظ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے کہے تھے, کیونکہ ان کی قوم اس قدر بدفالی میں اور ظالم ہو چکی تھی کہ وہ خواتین کو چھوڑ کر, عورتوں کو اپنی چھوڑ کر, مردوں کے ساتھ, یہاں تک کہ بھری محفل میں لڑکوں کے ساتھ, چھوٹی عمر کے لڑکوں کے ساتھ بھی بدفالی کرنے سے باز نہیں آتے تھے. تو اللہ پاک نے پتھروں کی بارش کر کے پوری قوم کو غارت کر دیا تھا. اسی کے ساتھ, اسی معلومات کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں بس یاد رکھیے گا مجھے. میں آپ کے لیے بہت دعائیں کرتی ہوں. جتنے بھی میرے سبسکرائبر ہیں وہ مجھے اچھا سمجھے یا نہ سمجھے, لیکن میری دعا میرے سبسکرائبر کے ساتھ ہے. جتنے میرے بہن بھائی مجھے کمنٹس کرتے ہیں, جو مجھے میری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں یا ویڈیوز کو دیکھتے ہیں, ان کو میرا علم پسند آتا ہے, تو میں ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ وہ سدا سلامت رہیں. اللہ پاک ان کا ایمان پر خاتمہ فرمائے. اللہ پاک ان کو کبھی کسی دکھ تکلیف میں کبھی بھی نہ لائے. اللہ پاک
ہمیشہ ان کا ساتھ دے، اپنی رحمتیں ان پر نوازے، قرآن پاک پڑھنے کا اللہ پاک ان کو شب بخشے، اور پانچ وقت کا ان کو نمازی بنا دے، اور میرے علم کو پھیلانے والا بنا دے۔ میں نے اپنے رب کے نام کو پھیلانا ایک عزم اٹھایا ہے، میری مدد کرنا میرے سبسکرائبر کا کام ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیے، کمنٹس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ میرے چینل پر بہت سی اعلیٰ، بہت ہی نایاب قسم کی معلومات، وظائف اور علمیات، یعنی کہ عمل بننے کے بہت سے وسائل